औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मोहम्मद जलील ख़ान मुख़लिस, माहिर मज़मून उर्दू, और आप देख रहे हैं जीएस स्कूल एंड कॉलेज ट्यूशन्स कोचिंग एकेडमी सिस्टम का यूट्यूब चैनल। आज हम नहम जमात उर्दू सबक नंबर 3 के मश्क़ी सवालात को हल करेंगे। आपने वीडियो गौर से देखनी है, अपने साथ कागज़ पेन पेंसिल वगैरह संभाल कर रखिए, नोट्स बनाइए, इम्तिहान में अपनी कामयाबी को यकीनी बनाइए। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपने एनजीएस स्कूल एंड कॉलेज ट्यूशन्स कोचिंग एकेडमी सिस्टम का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना है। लाइक शेयर और कमेंट करें ताकि हमारी हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे और आपकी तरह दूसरे तलबा और तलबात भी इससे इस्तिफ़ादा हासिल करते रहें। तो मश्क़ी सवालात। सवाल नंबर 1, मतन के हवाले से खाली जगह पूर करें। सवाल नंबर 1, बेशक तमाम मोमिन आपस में भाई भाई हैं। बा, मौजूदा ज़माने में हम सब भाई भाई तो हैं मगर मिसले बरादरान यूसुफ़ के। जिम, जिसने हमारे किबले को अपना किबला बनाया वो मुसलमान है। दाल, हमारे उमूर में एक हिस्से का ताल्लुक़ खुदा से है और एक हिस्से का अबनाए जिन्स से है। हाँ, जिस बात का असर उसकी ज़ात तक महदूद है हमें उससे आरज़ नहीं रखनी चाहिए। वाव, मुहज़्ज़ब मुल्कों में जो कुछ ताकत है वो सब इत्तेफाक की बदौलत है। सवाल नंबर 2, किसी ऐसी आयत या हदीस का तर्जमा लिखें जिससे ये साबित हो कि सब मुसलमान आपस में भाई भाई हैं। जवाब, इरशाद बारी ताला है मफ़हूम, बेशक तमाम मुसलमान आपस में भाई भाई हैं, बस अपने भाइयों के दरमियान सुलह करो ताकि अल्लाह ताला तुम पर रहम करे। इस तरह हदीस का तर्जमा यानी इसमें से एक हदीस या आयत का तर्जमा जो है वो आपसे लिखने को कहा गया है, तो हम दोनों लिख लेते हैं जैसे आपको फिर मुनासिब लगे। हदीस नबवी सल्लल्लाहु का मफ़हूम है मुसलमान एक जिस्म की मानिंद है, अगर आँख में दर्द होगा तो पूरा जिस्म तकलीफ़ में होगा। सवाल नंबर 3, बरादरान यूसुफ़ से क्या मुराद है, वजाहत करें। बरादरान यूसुफ़ से मुराद, जवाब, बरादरान यूसुफ़ से मुराद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने चूँकि ख्वाब देखा था और अल्लाह ताला ने नबूवत की बशारत दी थी, नीज़ हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अपने वालिद हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम के लाडले थे। इसी बिना पर उनके बाकी भाई हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से हसद, जलन और बुग़्ज़ रखते थे और उसके जानी दुश्मन बन गए थे। सवाल नंबर 4, इंसान के किन उमूर का ताल्लुक़ खुदा और इंसान के दरमियान है। जवाब, इक़्तिबास की रूह से इंसान का क़ल्ब, एतक़ाद और दीन व मज़हब का ताल्लुक़ खुदावंद करीम और उसके दरमियान है। अल्लाह ताला हर शख्स से उसके एतक़ाद के मुताबिक मामला करेगा। सवाल नंबर 5, इंसान के किन उमूर का ताल्लुक़ अपने जैसे इंसानों से है। जवाब, आपस की बाहमी मोहब्बत, रवादारी, हमदर्दी और इआनत, ये वो उमूर हैं जिनका ताल्लुक़ इंसानों से है। यही वो उमूर हैं जिनको ज़िना बनाकर हम अल्लाह ताला की ज़ात तक पहुँचकर उसका कुर्ब हासिल कर सकते हैं। सवाल नंबर 6, हमारे कामों में बरकत क्यों बाकी नहीं रही। जवाब, हमने कौमी इत्तेहाद व इत्तेफाक और यकजहती को पसे पुश्त डाल दिया है, अपने ज़ाती मफादात को मुल्की व कौमी मफादात पर तरजीह दी है, जिसका नतीजा हमारे आमाल पर पड़ा और इस वजह से हमारे आमाल से बरकत भी जाती रही। सवाल नंबर 7, मंदरजा झेल अल्फाज व तराकीब को अपने जुमलों में इस तरह इस्तेमाल करें कि इनके मतलब वाज़ेह हो जाएं। जवाब, अल्फाज मानी जुमले, ज़माना दराज, तवील ज़माना, मुरक्कब तौसीफ़ी।
سلیم زمانہ دراز سے بیرون ملک میں مقیم ہے یا بیرون ملک مقیم ہے۔ مستحکم مضبوط، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ پاکستان کی معیشت کب مستحکم ہوگی۔ یکجہتی، اتفاق، اتحاد، کسی ملک کی ترقی کے لیے قومی یکجہتی کی ضرورت ہوتی ہے۔ نفاق، بے اتفاقی، کچھ لوگ رشتہ داروں کے درمیان نفاق پھیلانے کے ماہر ہوتے ہیں۔ بہیمہ، اس کے باوجود میں نے اپنی جماعت کو سمجھانے کی بہت کوشش کی، بہیمہ ان پر کوئی اثر نہ ہوا۔ رشتہ اخوت، بھائی چارے کا رشتہ، مرکب اضافی، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار کے درمیان رشتہ اخوت قائم کیا تھا۔ برادرانہ برتاؤ، بھائیوں جیسا سلوک۔ میں اپنے تمام طلباء و طالبات کے ساتھ برادرانہ برتاؤ رکھتا ہوں یا کرتا ہوں۔ تنزل، پستی، زوال، پاکستان کرکٹ ٹیم روز بروز تنزل کی طرف جا رہی ہے۔ پردہ پوشی، عیب چھپانا، پردہ پوشی ایک بہترین صفت ہے۔ سوال نمبر 8، اس سبق کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھیں۔ جواب: لفظ قوم کے معنی کی وسعت کو اگر دیکھا جائے تو قوم کا شمار کسی بزرگ کی نسل یا کسی قوم کا باشندہ ہونے سے ہوتا ہے، جبکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ یہ کہ اسے ختم کر دیا بلکہ قوم کا روحانی رشتہ قائم کیا، جس کی بنیاد کلمہ توحید پر رکھی گئی۔ اگرچہ بقول مصنف ہم حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کی طرح بھائی ہیں، لیکن ہمارے درمیان باہمی ہمدردی، اتفاق، محبت اور یکجہتی کی جگہ بغض، کینہ، حسد، عداوت اور ایسے نفاق موجود ہیں جن کا ہم صد باب تک نہیں کرنا چاہتے، اور یہی چیز ہماری قومی ترقی کی راہ میں حائل ہے۔ بقول مصنف تاریخ گواہ ہے، جن قوموں نے باہمی اتفاق و اتحاد کو اپنایا وہ قومیں آج قابل تقلید ہیں۔ اس لیے اگر ہم بحیثیت قوم ترقی کرنا چاہتے ہیں، جو کہ یقیناً چاہتے ہیں، تو ہمیں قومی مفادات کو ذاتی مفادات پر ترجیح دینا ہوگی۔ اوپر 12ویں جماعت لکھا ہوا ہے، یہ غلطی ہو چکی ہے، معذرت خواہ ہیں۔ 9ویں جماعت یعنی جماعت نحو اردو سبق نمبر 3 مشقی سوالات۔ تو آج مشقی سوالات میں ہم نے سوالات اور اس کے ساتھ ساتھ سبق کا خلاصہ، اور اس کے بعد ہم نے جو تھا وہ ساتھ میں ہم نے والا حصہ بھی حل کیا، خلاصہ بھی اس کا جو نا وہ ہم نے لکھا، تحریر کیا۔ سوال نمبر 10، سیاق و سباق کے حوالے سے مندرجہ ذیل اقتباس کی وضاحت کریں۔ عبارت: ہم آپس میں بھائی بھائی ہیں مگر مثل برادران یوسف کے ہیں، لباس کو خلط سمجھنے لگتے ہیں۔ حوالہ متن: زیر نظر عبارت سر سید احمد خان کے مضمون قومی اتفاق سے لی گئی ہے۔ سیاق و سباق: زمانہ قدیم سے قوموں کا شمار کسی بزرگ کی نسل میں ہونے یا کسی ملک کا باشندہ ہونے سے تھا، لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فرق کو ختم کر کے مسلمانوں کو اخوت اور بھائی چارے کے رشتے میں اکٹھا کیا۔ وضاحت: اس اقتباس میں سر سید احمد خان فرماتے ہیں کہ مجھے یہ دیکھ کر دکھ ہوتا ہے کہ بحیثیت مسلمان اگرچہ ہم بھائی بھائی ہیں، ہم میں بھائی چارہ تو موجود ہے، لیکن یہ بھائی چارہ فقط دکھاوے کا بھائی چارہ ہے، اور پھر اسی بھائی چارے کو حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کے بھائی چارے سے تشبیہ دی ہے۔
کہ ہونے کو تو وہ بھی بھائی ہی تھے، لیکن ان کے دلوں میں حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے بغض اور حسد بھی مثالی تھا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے درمیان میں بھی اتفاق و اتحاد، دوستی، محبت اور بھائی چارہ نہ پائے، جبکہ کینہ، حسد، جلن اور بغض اپنی انتہا پر ہے۔ اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ شیطان نے ہمیں براہ راست ہٹانے کا جو وعدہ اللہ تعالیٰ سے کیا تھا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کیا تھا، وہ سچ ثابت ہو رہا ہے، اور شیطان ہمیں اور ہمارے بھائیوں کے درمیان اتفاق و اتحاد اور پیار، محبت اور دوستی کو نقصان پہنچا رہا ہے، یہاں تک کہ شیطان نے ایک مردود اور ملعون چیز جو کہ نفاق کہلاتی ہے، ایک مقدس اور پاکیزہ لباس پہنا کر ہم سے بخوشی قبول کروایا، اور ہم شیطان کے اس نورانی دھوکے کا شکار ہو گئے۔ تو یہ اس سبق کے مشقی سوالات، مکمل مشقی سوالات مع سیاق و سباق اور خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا۔ امید ہے آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اس طرح کی مزید دلچسپ معلوماتی اور نصابی ویڈیو دیکھنے کے لیے NGA اسکول اینڈ کالج ٹیوشنز کوچنگ اکیڈمی سسٹم کا YouTube چینل وزٹ کرتے جائیں، سبسکرائب کرتے جائیں، لائک، شیئر اور کمنٹ بھی کرتے جائیں۔ آج کی ویڈیو میں فی الحال اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔